अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो असल में कल वाली वीडियो का तसलसल ही है, तो आप तमाम भाइयों से गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा, और अगर बुरा महसूस ना हो, तबीयत पे गिरा ना गुजरे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। हर इंसान के ज़हन में एक सवाल उठता है कि अल्लाह से पहले आखिर क्या था। ये सवाल उठने की जो वजह है, दिमाग में ये सवाल क्यों उठता है, उसकी वजह ये है कि हम हर चीज को वक्त से जुड़ा देखते हैं। यानी हर चीज के बनने का एक वक्त, पैदा होने का वक्त और उसके मरने का वक्त, या जो मादी अशिया हैं वो उनके बनने का वक्त और फिर एक दिन वो तबाह हो जाती हैं। मिसाल के तौर पे आप बहुत अच्छा मकान बनाए, एक दिन उसने गिर जाना है, तबाह हो जाना है। और हर इंसान को हम मरता हुआ देखते हैं, पैदा हुआ देखते हैं। कि पहले, यानी मैं अगर देखूं अपनी जात को, तो मेरा बेटा, फिर मैं उसका बाप, फिर मेरे बाप, फिर मेरे दादा, तो ये सिलसिला हमें नजर आता है पीछे को जाता हुआ। तो चूंकि ये सब चीजें वक्त से जुड़ी हुई हैं, तो दिमाग में हर इंसान के ये सवाल आता है कि आखिर अल्लाह से पहले क्या था। क्योंकि वो इंसान उसको पीछे की तरफ जब सोचता है, तो फिर ये सवाल जन्म लेता है। तो शायद आपने कभी इस सवाल का जवाब किसी से ना सुना हो, इसलिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि आखिर अगर इस वक्त को पीछे को खींचे तो फिर अल्लाह की जात बचती है, तो अल्लाह से पहले क्या था। नाजरत, मैं आपको इन्हीं समझाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपके जहन से ये खलश दूर हो जाए। प्यारे भाइयों, वक्त का ताल्लुक इस जमीन से है, सूरज के निकलने और गरूब होने से है। सूरज निकलता है तो दिन चढ़ता है, सूरज गरूब हुआ रात हो गई। ये रात और दिन जब बढ़ते हैं तो वो एक वक्त, साल, सदियां बन जाती है। ऐसा ही है। फिर दोबारा से समझाता हूँ कि जो वक्त है उसका ताल्लुक सूरज के गरूब होने और तुलू होने से है। सूरज तुलू हुआ, दिन निकला, वक्त गुजरना शुरू हुआ। इसी तरह सूरज गरूब हुआ, रात हुई, अगला दिन आ गया। तो जब ये वक्त हम इसको पीछे देखते हैं, अपनी जात को, अपने बाप को, अपने दादा को और बहुत से लोगों को, तो हमारे जहन में ये सवाल आता है कि आखिर अगर इस वक्त को पीछे खींचा जाए तो एक दिन तो ऐसा आएगा कि जब नाउजुबिल्ला अल्लाह की जात मर्द वजूद में आई होगी। तो ये जो सवाल है, ये मैं आपके दिमाग से निकालने की और समझाने की कोशिश करने लगा हूं। भाइयों, अगर ये सूरज ना निकले तो वक्त खत्म हो जाएगा, रुक जाएगा, फिर उसका तय्युन खत्म हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने ये जो निजाम बनाया कि सूरज निकलता है, वक्त चलता है, तो हमें ये सोच जन्म लेती है कि आखिर पीछे माजी में क्या था। माजी का ताल्लुक वक्त से है, जो वक्त गुजर गया उसे माजी कहते हैं। जब माजी को पीछे खींचता है इंसान, तो फिर सीधा डायरेक्ट अल्लाह की जात पे उसका जहन आ जाता है कि आखिर अल्लाह से पहले क्या था। तो प्यारे भाइयों, ये निजाम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाया। अगर वो सूरज को रोक दे, या हम इस जमीन, इस कुर्राए अर्ज से कहीं निकल जाएं, तो फिर वक्त और होगा। ये जो दुनिया पे है सूरज, जो हमारी जमीन का सूरज है, ये 24 घंटे में जमीन अपना चक्कर पूरा करती है, तो वक्त जन्म लेता है, वक्त सामने आता है। अगर यही जमीन 48 घंटे में अपना चक्कर पूरा करे तो 48 घंटे का दिन हो जाएगा। यही जमीन 1000 साल में अपना चक्कर सूरज के गिर्द पूरा करे तो 1000 साल का दिन हो जाएगा। अब हदीस की रोशनी से आपको समझाता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत का दिन 10,000 साल के बराबर होगा, एक दिन। तो वहां पे अल्लाह, जो जब क्या मैदान हशर होगा,
تو وہاں پہ وقت کا تعین 1000 سال کے برابر ایک دن کا ہے. اور اگر اللہ رب العزت اس جو نظام ہے جہاں پہ میدان حشر لگنا ہے وہاں سے آگے چلا جائے تو 50,000 سال کی بھی ایک روایت ملتی ہے کہ 50,000 سال کا ایک دن ہوگا. اور پھر اللہ فرماتے ہیں کہ جنت اور جہنم میں وقت ختم ہو جائے گا. تو اللہ اس وقت کا خالق ہے، اس نے یہ نظام بنایا تو 24 گھنٹے کا وقت بنتا ہے، اور ہم اس وقت کے حساب سے اپنا جو ماضی ہے وہ اس کو پیچھے کی طرف دیکھتے ہیں. اور سوال یہ آتا ہے کہ آخر اس ماضی کو پیچھے کھینچیں تو اللہ کی ذات آئے گی، تو پھر اللہ سے پہلے کیا تھا؟ تو بھائی اللہ اس نظام کے تابع نہیں ہے، اللہ رب العزت اس دنیا میں نہیں ہے، وہ اس جگہ پہ ہے جہاں پہ وقت ہے ہی نہیں. اللہ رب العزت کے عرش پہ نہ کوئی سورج چڑھتا ہے نہ رات ہوتی ہے، وہ اس وقت کی قید سے آزاد ہے. یہ وقت اس دنیا کے لیے ہے. اس دنیا میں یہ سوال بڑا پیارا ہے کہ ہم سے پہلے کیا تھا، لیکن جب آپ اس کرۂ ارض سے، اس زمین کے اس دائرے سے باہر نکل کے کسی دوسرے سیارے میں جائیں گے تو وہاں کا جو سورج ہے اس کا ٹائم کچھ اور ہے. بہت ساری 4 ارب کے قریب سائنسدان کہکشائیں دریافت کر چکے. تو ہر کہکشاں میں بہت سارے ستارے ہیں جن کے اپنے اپنے سورج ہیں، وہاں پہ وقت کا تعین کچھ اور ہے. اور اللہ رب العزت ان تمام کہکشاؤں سے آزاد ہے، اپنے عرش پہ ہے. وہ وقت کا خالق ہے، وقت کو بنانے والا ہے. تو جو وقت کو بنانے والا ہے وہ اس کا تابع تو نہیں ہو سکتا، اس کا محتاج تو نہیں ہو سکتا. تو آپ اپنے دماغ سے یہ بات یعنی سوچیں کہ یہ وقت اللہ نے بنایا، اللہ اس کا خالق ہے، تو اللہ خود وقت کے تابع نہیں ہو سکتا. میرے ذہن میں بھی یہ سوچ بڑی دیر گردش کرتی رہی کہ آخر میں، میرے ابو، میرے دادا، ان کے دادا، ان کے پردادا، تو اس سے پیچھے بابا آدم، اس سے پیچھے جنت، فرشتے، پھر رب العزت، تو اس سے پہلے کیا تھا؟ بہت دیر اس سوال میں الجھا رہا. سمجھ کیسے آئی کہ یہ سورج، یہ وقت تو اس دنیا کے لیے ہے، اللہ رب العزت کے لیے تو یہ ہے ہی نہیں. اللہ تو اس سے آزاد ہے، وقت اللہ کی مخلوق ہے، تو خالق مخلوق کا تابع نہیں ہو سکتا. تو اپنے ذہن سے یہ سوال نکال لیں، اللہ رب العزت وقت کے پابند نہیں ہے، اور نہ وہاں پہ کوئی وقت ہے. اس کو ہم ازل سے ابد کہتے ہیں کہ اللہ ازل سے ہے، ابد تک رہے گا. یعنی یہ ایک انسان کو سمجھانے والی بات ہے. ہمیں اصل حقیقت میں تو پتہ چلے گا انشاءاللہ جب ہم جنت میں جائیں گے، کیونکہ وہاں پہ بھی وقت ختم ہو جانا ہے اور ہم نے ہمیشہ رہنا ہے انشاءاللہ. تو اپنے ذہن سے یہ سوال نکال دیں کہ اللہ سے پہلے کیا تھا. آگے پیچھے کا تعلق وقت سے ہے، پہلے بعد کا تعلق وقت سے جنم لیتا ہے. یہ سوچ وقت کی وجہ سے آتی ہے کہ بھی 1 گھنٹہ پہلے یہ تھا، پھر یہ تھا، پھر یہ تھا، پھر یہ تھا، پیچھے جائے پیچھے جائیں پیچھے جائے، آخر تو کچھ ہوگا. تو بھائی یہ آخر ہے جو وہ اس دنیا تک محدود ہے. جب ہم اس دنیا سے نکل جائیں گے تو سورج کا نکلنا، غروب ہونا ختم ہو جائے گا، اور پھر ہمیں اللہ رب العزت کسی اور وقت کی دنیا میں لے جائیں گے جہاں پہ یعنی قیامت آنی ہے اور پھر میدان حشر لگنا ہے. پھر اس جگہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں ٹرانسفر کر دیں گے. جو جہنمی ہیں ان کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا، جو جنتی ہیں ان کو جنت میں پھینک دیا جائے گا. اور وہ جہنمی جنہیں اللہ نے کہہ دیا کہ یہ ہمیشہ رہیں گے، وہ ہمیشہ ہی ادھر رہیں گے، وہاں پہ بھی وقت ختم ہو جائے گا. تو یہ جو وقت کی وجہ سے سوال پیدا ہوتا ہے میرے بھائیوں، یہ وقت اس دنیا کا ہے، اللہ اس کے تابع نہیں، اللہ اس کا محتاج نہیں اس وقت کا. یہ سوال اپنے ذہن سے نکالیں. پھر انشاءاللہ اگلے جمعے جو فرقہ واریت ہے اس پہ میرے 2 موضوع ہوں گے، وہ لازمی سنیے گا. ایک تو 2 فرقے بہت بڑے ہیں دنیا میں، حنفی
اور شیعہ. تو میں ان پہ بات کروں گا. جو حنفی ہے ان کو منسوب کیا جاتا ہے امام ابو حنیفہ سے، اور جو شیعہ ہیں وہ خود کو منسوب کرتے ہیں امام جعفر صادق سے. تو میں ان دونوں کی کہانی آپ کو سناؤں گا کہ کس طرح سے دھوکہ کر کے ان دونوں ناموں کو استعمال کر کے آج اس دنیا میں جب کہ علم بہت عام ہو چکا ہے پھر بھی ہم اس کو چھوڑ نہیں رہے، سمجھ نہیں رہے کہ حقیقت کیا ہے. اگلی ویڈیو لازمی سنیے گا. چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو مکمل سنا کیجیے. السلام علیکم.